اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ جی میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ منیر بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، کام کر رہے ہیں گائیوں کا بہت اچھے لیول کا، اور اب ساتھ میں کیا ہے انہوں نے بچھڑوں کا شروع۔ بچھڑے آپ کو دکھا رہا ہوں میں، ٹوٹل 6 بچھڑے آئے ہیں منیر بھائی کے ڈیرے پہ آج کی ڈیٹ میں۔ بچھڑے ویسے کھڑے ہیں ان کے پاس 10-12، بہت بڑا بھواری نہیں ہے، کام اچھا کرتا ہے لیکن تھوڑا کرتا ہے۔ 10-12 کے قریب اس کے پاس بچھڑے ہیں، اور تقریباً کوئی 10 کے قریب گائے بھی ہیں۔ صحیح والے بچھڑیاں مل جائیں گی قربانی کے لیے اگر چاہیے ہو تو۔ بچھڑے دیکھتے جائیں، 6 بچھڑے ہیں، سپر 2 دانت ہیں۔ سپر 2 دانت کا مطلب یہ ہے کہ بچھڑے کے دانت ہل رہے ہیں۔ جو بھی جانور آپ کو پسند آتا ہے، آپ اس کے دانتوں کی ویڈیو بنوائیں ان سے، ان کو بولیں کہ سارے جانور کی ویڈیو بنائے پہلے، ساتھ میں ویڈیو کے بالکل اسی ویڈیو کے اندر آپ کو دانت بھی چیک کروائے۔ آپ کو پتہ چلنا چاہیے، آپ کے دانت اس میں آ جائیں گے تو آپ کو سامنے آ جائے گا کہ یار واقعی دانت ہل رہے ہیں کہ نہیں ہل رہے۔ تو باقی بندے کی گارنٹی ہے، بندے کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، بے فکر ہو کے ڈیل کریں۔ قربانی 2022 کے بچھڑے ہیں، 6 کے 6، کلر ڈفرینٹ ہیں اور میج ویٹ میں بھی ڈفرینٹ ہیں، ایک دن کے نہیں ہیں سارے۔ کوئی بچھڑا بڑا ہے، کوئی بہت بڑا ہے، اور کوئی اس سے بھی بڑا ہے۔ باقی میٹ ویٹ یا لائیو ویٹ یہ میں نہیں بتا رہا آپ کو کہ کیا ہے ان کے اندر، نہ منیر بھائی بتائیں گے، جو کچھ بھی آپ کے سامنے ہے وہ ایک آئیڈیا دے دیں گے، لیکن آپ نے ویڈیو میں آپ خود ججمنٹ کریں۔ آپ کا بھی ایک تجربہ ہوتا ہے، ہر بندے کا ایک آئیڈیا ہوتا ہے، وہ آپ ویڈیو کے اندر خود دیکھ لیں۔ ڈیمانڈ ان کی 170,000 سے لے کے 225,000 روپے تک ان کی ڈیمانڈ ہے۔ 170 سے لے کے 225,000 تک کا بچھڑا اس لاٹ کے اندر کھڑا ہے۔ آپ منیر بھائی کو واٹس اپ کریں، دونوں نمبر ان کے ہیں، ان کو بولیں کہ جو آج 6 بچھڑے سپر ٹی وی پر لگے ہیں، ان کی الگ الگ ویڈیوز اور ساتھ میں ریٹ دونوں چیزیں اپنے موبائل میں، ہر جانور کا الگ الگ ریٹ بھی لے لیں اور ہر جانور کا ویڈیو بھی لے لیں۔ وہاں سے پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ بچھڑا اتنے کا ہے، یہ اتنے کا ہے، یہ اتنے کا ہے۔ پھر جو آپ کو اچھا لگے، سمجھ میں آئے، آپ کے بجٹ میں آئے، اس کی ان سے بات چلا لیں، بہترین طریقہ ہے، اور فائنل کر لیں۔ فائنل کرنے کے بعد بیانہ کریں فوراً، کوئی 10,000-20,000 روپیہ بیانہ کر دیں، اور باقی بے شک صبح اگلے دن آپ اس کی مزید تسلی کر لیں، ویڈیو کال پہ دانت شانت چیک کر لیں۔ نقص عیب کی ہماری ذمہ داری ہوگی، جانور میں نقص عیب ہوا تو جانور ہم واپس لیں گے، معذرت بھی کریں گے۔ اور اس کے علاوہ میٹ ویٹ میں یا لائیو ویٹ میں وہ آپ خود دیکھ لیں گے، جو جانور ویڈیو کے اندر وہی آپ کے تک پہنچے گا، اس میں ہماری کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یار یہ 10 من کا ہوگا، یہ 2 من کا ہے یا 1 من کا ہے۔ جو کچھ بھی ہے وہ آپ ویڈیو کال پہ دیکھ لیں، ایک بندے کو آئیڈیا ہو جاتا ہے دیکھ کے کہ یار یہ اس کی گلائی ایسی ہے، اتنا اس کی ہائٹ ہے، اتنا اس کی لینتھ ہے ٹانگ کی، اتنا اونچا ہے یہ، ہر طرح کی آپ تسلی کر سکتے ہیں۔ یہ تھے 6 بچھڑے جو آپ کو آج منیر بھائی کے دکھائے ہیں، ہارون آباد ان کی لوکیشن ہے۔ کوشش کریں کہ آپ ان کا ڈیرا وزٹ کر لیں، وہ سب سے بیسٹ ہے۔ مہمان نوازی بھی ہوگی حسب توفیق، اور باقی لین دین جو ہے وہ تو نصیب کا ہے اگر بات بن جائے، اور اگر آپ آن لائن لینا چاہتے ہیں تو بھی پریشانی کوئی نہیں ہے۔ منیر بھائی ماشاءاللہ پورے پاکستان میں مال بھیج رہے ہیں، کراچی سے پشاور تک، تو بے فکر ہو کے آپ ڈیل کریں، کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ پیش آئے گا۔ مزید ڈیٹیل ان سے لیں، ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں اور شیئر لازمی کریں۔